अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मालूमाती दुनिया में खुश आमदीद। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इस कोरोना वायरस के पीछे दरअसल क्या मुमकिन खेल खेला गया है। तो आइए थोड़ा पोस्टमार्टम करते हैं। दोस्तों, कोरोना वायरस को लेकर दरअसल सिक्के के दो रुख हैं, जबकि इस वक्त हम जो रुख देख रहे हैं वो सिर्फ एक रुख है। तो इस वीडियो में हम आपको इस सिक्के का दूसरा रुख भी दिखाएंगे। इससे पहले दोस्तों एक अहम बात समझ लीजिए, दुनिया में बॉसेस के दो ग्रुप हैं। दरअसल यही सिक्के के दो रुख कहलाते हैं, जिनके 9/11 के बाद से जारी न्यू वर्ल्ड ऑर्डर की जंग में से कुछ मकासद हैं। पहला ग्रुप जंगी ग्रुप है, जो ज़्यादातर यूएसए, बरतानिया, नेटो व यूरोपीय इत्तेहादी ममालिक और इनसे मुंसलिक ममालिक पर मुश्तमिल है। दूसरा ग्रुप तिजारती ग्रुप है, जो कि चाइना, रशिया, शुमाली कोरिया और इनसे मुंसलिक ममालिक पर मुश्तमिल है। तो दोस्तों, सिक्के के पहले रुख के हिसाब से सब समझ रहे हैं ये कारस्तानी कोरोना वायरस की अमेरिका और इसराइल की फैलाई हुई है। लेकिन दोस्तों, इस सिक्के का एक मुमकिन दूसरा रुख भी है कि दूसरा ग्रुप यानी कि तिजारती ग्रुप अपना खेल खेलने में कामयाब रहा। देखिए किस तरह। लेकिन दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पूरी नहीं देखेंगे तो आपको समझ नहीं आएगा कुछ भी, लिहाजा इस वीडियो को पूरी देखिएगा। पहला सीन है दिसंबर 2019 का। पर्दा उठता है। चाइना में बीमारी फैलती है, जो चाइना के लिए मुसीबत बन जाती है और इसकी तिजारती ताकत को मुफलिज करके रख देती है, और फिर पर्दा गिर जाता है। दूसरा सीन जनवरी 2020 के शुरू का। पर्दा फिर उठता है। चाइनीज युआन तेजी से अपनी कदर खोने लगता है और चाइना इस बाबत कुछ नहीं कर पाता और पर्दा गिर जाता है। तीसरा सीन जनवरी का आखिर। पर्दा उठता है। चाइना में तिजारत बंद होने की वजह से तमाम ऐसी अमेरिकी और यूरोपीय कंपनियां जो चाइना की बुनियाद पर काम कर रही थी, सबके मार्केट के शेयर 40% तक गिर जाते हैं और पर्दा गिर जाता है। चौथा सीन फरवरी 2020 का। पर्दा उठता है। पूरी दुनिया में कोरोना वायरस तेजी से फैलने लगता है और इसी दौरान चाइना खामोशी से बेल आउट पैकेज के नाम पर न सिर्फ अपने मुल्क की कोरोना वायरस की वजह से बेशतर बंद हो जाने वाली लोकल कंपनियां खरीद लेता है, बल्कि इन तमाम यूरोपीय और अमेरिकी कंपनियों के भी 30% तक शेयर खरीद लेता है। पर्दा फिर गिर जाता है। पांचवा सीन पर्दा उठता है। चाइना कोरोना वायरस पर काबू पा लेता है और इसी दौरान यूरोपीय और अमेरिकी कंपनियों पर कंट्रोल हासिल कर चुका होता है और फैसला सादिर करता है कि चूंकि चीन अब बीमारी पर काबू पा चुका है और यूरोप और अमेरिका इससे बुरी तरह मुतासिर हैं, सो तमाम कंपनियां चीन में ही रहकर अरबों डॉलर वबाई मर्ज से मुस्तलिका तिजारत की मद में कमा सकती हैं। बिल्कुल आला तरीन शतरंज की शेह जैसी चाल। छठा सीन मार्च 2020 का आखिर और शे और मार। नाकाबिले यकीन लेकिन ज़बरदस्त मुशाहिदा। वर्ल्ड मीडिया पर दो वीडियो आती हैं जिनकी वजह से मुझे समझ आती है कि कोरोना वायरस तिजारती ग्रुप ने जानबूझकर प्रोपेगेंडा के तौर पर फैलाया है, और नुक्तों को जोड़कर पूरी तस्वीर बनाओ, फिर ही समझ सकोगे कि आलमी पैमाने पर हो क्या रहा है। पहला नुक्ता, चीन पहले से पूरी तरह तैयार था। चाइनीज न्यू ईयर और इससे मुंसलिक छुट्टियां ऐसे काम के लिए बेहतरीन वक्त थी, जबकि यूरोपीय अमेरिकी अक़वाम अपने ब्लैक फ्राइडे और क्रिसमस जैसे त्योहारों में पूरी तरह मगन थे। जैसे ही ये सब शुरू होता है, एक ही हफ्ता गुजरने पर 1-2 हफ्तों की नाकाबिले यकीन मुद्दत में वुहान के एपिक सेंटर में 12,000 बेड का हॉस्पिटल बन जाता है। जैसे तमाम मतलूबा सामान पहले से एक जगह मौजूद हो और कलील तरीन मुद्दत में सिर्फ इसे जोड़कर दुनिया को हैरान कर दिया जाए और साथ में पूरी तरह डरा दिया जाए कि मामला बेहद ख़तरनाक है। लेकिन देखो हमारी ताकत
کہ پوری دنیا میں امریکہ جیسا ملک بھی یہ نہیں کر کے دکھا سکتا جو ہم نے کر کے دکھایا۔ ذہن میں رکھیں، 12,000 بستروں کا پوری طرح ایک آپریشنل ہاسپٹل۔ اب 24 مارچ کو چائنیز اعلان کرتے ہیں کہ انہوں نے اس وبا پر قابو پا لیا ہے۔ چائنا سے ایسی ویڈیوز ورلڈ میڈیا پر آتی ہیں کہ وہ اس ناگہانی آفت کی شکل میں نازل ہونے والے کرونا وبا کو شکست دے چکے ہیں اور خوشیاں منا رہے ہیں، اور اسی اثنا میں باقی پوری دنیا میں لاک ڈاؤن ہو چکا ہوتا ہے۔ انڈیا جیسا دنیا کی 1/4 والا ملک اور تمام بڑی اور اہم آبادیوں والے ملک بشمول پاکستان لاک ڈاؤن ہو چکے ہوتے ہیں۔ کل ہی چائنیز اپنی طرف سے یہ اعلان بھی کرتے ہیں کہ ان کے پاس اس کی ویکسین بھی بن چکی ہے جو انسانی مدافعتی نظام کو اس وائرس کے خلاف مضبوط بناتی ہے۔ گو کہ وہ اس پر ابھی کھل کر بات نہیں کر رہے، لیکن اس کے دعوے صاف نظر آ رہے ہیں۔ اسی اثنا میں جب یہ بات موجود تھی کہ یہ وائرس بہت ہی پراسرار ہے، اس کا جینیٹک کوڈ بھی ابھی تک پتہ نہیں چل سکا، لیکن حیران کن طور پر ویکسین بنانے کا دعویٰ بھی کر دیا جاتا ہے، جبکہ حقیقت میں آپ کسی پراسرار وائرس کے فارمولے کے مالک ہوں تو آپ کے پاس پہلے سے سب کچھ موجود ہوتا ہے، وائرس بھی اور اس کی ویکسین بھی، بالکل ہالی ووڈ کی ایپیڈیمک وائرس پر بنی فلموں کی طرح۔ بس فرق صرف اتنا تھا، اس بار فلم ہالی ووڈ نہیں بلکہ حقیقت میں تجارتی گروپ ڈرون خواب کی شکل میں دکھا رہا تھا۔ چائنیز میڈیا پر کئی باتیں نظر آ رہی ہیں کہ کیسے اب مغربی کمپنیاں برباد ہونے جا رہی ہیں، چاہے دیکھنے میں کچھ اور لگے، لیکن حقیقت یہی ہے کہ اس کرونا وبا کی وجہ سے تمام کمپنیاں زمین بوس ہونے جا رہی ہیں۔ ویسے بھی چائنیز اس معاملے میں مشہور ہیں کہ وہ پہلے کمپنیوں کو زمین بوس کرتے ہیں، پھر ان کو کم قیمت پر خرید لیتے ہیں۔ یہ وہی پرانا نیو ورلڈ آرڈر ہے جسے دوسری جنگ عظیم میں روتھ چائلڈ خاندان نے بڑی کامیابی سے مسلمانوں کے خلاف استعمال کیا تھا، اور 1990 سے چائنیز بڑی کامیابی سے استعمال کر رہے ہیں۔ یہ واضح ہے کہ وہ تمام کمپنیاں جو USA اور یورپ سے تعلق رکھتی ہیں اپنی تمام ٹیکنالوجی اور سرمایہ کے ساتھ چائنا کی جھولی میں گریں گی، اور ان سب کمپنیوں کا مالک آسانی سے چائنا بن جائے گا۔ نمونے کے طور پر امریکی ریاست نیو یارک کے گورنر کی 24 مارچ کی پریس کانفرنس دیکھیں اور اس کی بے بسی سے بھرے الفاظ پر غور کریں۔ ایسی تمام کمپنیوں کے چائنا برد ہو جانے کے بعد ان کی تمام مرچنڈائز کا اکلوتا مالک چائنا آسانی سے بن جائے گا، کیونکہ ان کے کارخانے پہلے سے چائنا میں موجود تھے، بس اس کا مالک چائنا نہیں تھا، لیکن اب آسانی سے بنتا جا رہا ہے کہ اسی دوران مغربی اقوام اس وبا کا شکار ہو کر اپنے کھودے ہوئے اسی کنویں میں ڈوب رہی ہیں جو وہ پہلے مسلمانوں اور کمزور اقوام کے لیے کھودا کرتے تھے۔ واقعی نیو ورلڈ آرڈر مغربی عوام کے لیے تجارتی ہولوکاسٹ ثابت ہوتا جا رہا ہے۔ جب یہ وبا ختم ہو جائے گی، وہ مغربی گاہک جو اپنے پیٹ سے لے کر سر کے بال تک مرچنڈائزر کے زہر قاتل میں غرق ہو چکا ہوگا۔ اس کی ہر پروڈکٹ کا مالک چائنا بلا شرکت غیر کون ہوگا؟ چائنا، صرف اور صرف چائنا۔ کبھی کچھ بھی اتفاق نہیں ہوتا۔ 2011 کی ہالی ووڈ مووی پینٹاگون کی عملی شکل کا دسمبر 2019 میں اچانک ظہور ہو جانا اتفاق انہی کے لیے ہو سکتا ہے جو آج بھی شیپلز ہیں۔ ذہنی غلام کو اپنے آقا کی عطا کردہ سوچ پر اعتبار ہوتا ہے۔ میں بذات خود آج سے پہلے انہی نقطوں کو جوڑ رہا تھا، لیکن انگریزی آرٹیکل اور صرف 24 مارچ کو واقع پذیر ہونے والے واقعات نے میری تصویر کا ہر نقطے کو جوڑ دیا۔ یہ کوئی اتفاق نہیں تھا،
کہ چائنا پرواہ کرتا کہ کچھ ہزار بوڑھے وبا سے مر جائیں اور کچھ ہزار بوڑھوں کی پینشن دینی پڑے، لیکن دیکھیں اس پورے سے عام گٹھلیوں کے دام کے منافق پوری دنیا کو کامیابی سے اپنے قدموں میں گرا لیا۔ اب کرونا وبا کی وجہ سے مغربی اقوام مالیاتی طور پر ہار کے دہانے پر جا رہی ہیں اور جلد ہی اس کھائی میں گر جائیں گی جس کے بارے میں ان کے قومی لیڈر خدشات کی شکل میں اظہار بھی کرنے لگے ہیں۔ مغربی اقوام کو اس دلدل سے نکالنے کا فی الحال کوئی راستہ نہیں مل رہا اور ہم سب لاک ڈاؤن، بریک ڈاؤن اور ڈر کے دور میں جی رہے ہیں۔ نہ کل کی خبر ہے اور نہ امید کہ کاروبار کب شروع ہوں گے یا کہیں ہم بھی اس وائرس کا شکار نہ بن جائیں۔ بالکل شطرنج کے کھیل کی طرح آہستہ آہستہ چال چلتے ہوئے صرف چائنیز آج کی تاریخ میں 1.18 ٹریلین ڈالر کے مالک بن چکے ہیں اور اس مد میں جاپان کو بچھاڑ چکے ہیں۔ اتنے خطیر سرمایہ کا مالک کون ہے؟ کمیونسٹ۔ یہ مت بھولیں کہ کمیونسٹ بلاک پر مشتمل چائنا کے اتحادی ممالک روس اور شمالی کوریا کیونکہ اس کرونا وبا جس کا نام کووڈ-19 رکھا گیا ہے اس سے بہت کم یا نہ ہونے کے برابر متاثر ہوئے ہیں، جبکہ یہ دونوں ممالک کی سرحدیں چائنا سے ملتی ہیں۔ جنوبی کوریا اس وائرس کا بہت بری طرح شکار ہوا ہے۔ روس کے ساتھ ہی موجود یورپی ممالک میں اس وائرس نے تباہی مچا رکھی ہے، جبکہ شمالی کوریا اور روس سکون سے بیٹھے ہیں۔ برائے نام ان کی بابت کوئی خبر موجود ہے؟ کیا یہ اتفاق ہے؟ نہیں، اتفاق نہیں، بہترین منصوبہ بندی ہے، کیونکہ یہ دونوں ممالک تجارتی گروپ کے اہم ترین ممبر اور چائنا کے مستقل اتحادی ہیں، جبکہ دوسری جانب تمام دنیا اس وائرس سے تباہ کن طور پر متاثر ہے۔ اکیلے بیٹھ کر سکون سے سوچئے گا، ووہان کے ایپک سینٹر کیسے اتنی جلدی وائرس فری زون بن گیا، جبکہ ووہان کو کرونا وائرس کا ایپک سینٹر چائنا خود کہا اور اسے کو پوری دنیا میں قرنطینہ کر دیا تھا۔ اس دوران ووہان تباہ کن طور پر متاثر تھا، لیکن بیجنگ محفوظ تھا۔ پاکستان پر اسی کو فٹ کر کے دیکھیں، بیجنگ اس دوران قرنطینہ نہیں ہوا۔ سخت لاک ڈاؤن کو اس کی وجہ قرار دیا جا سکتا ہے، لیکن اب کیسے اتنی جلدی ووہان کے اسکول کھل گئے اور کاروبار شروع ہو گیا؟ کرونا وائرس کو ایسا بنایا گیا تھا کہ سب کو لگے کہ یہ کارستانی USA کی ہے تاکہ چائنا کو تجارتی جنگ میں مات دے سکے، جبکہ اس کا اصل نتیجہ جب سامنے آ رہا ہے، جب اٹلی، فرانس، اسپین، جرمنی، برطانیہ، کینیڈا اور US سمیت دیگر ممالک اس وائرس سے بری طرح متاثر ہو چکے ہیں اور اس وبا نے تمام ممالک میں پورا اسٹیٹ اسٹرکچر تک ہلا کر رکھ دیا ہے۔ ایسے عالمی کھیل کھیلے جاتے ہیں جن کی مدد سے عالمی آبادی قاتل کو مقتول اور ظالم کو مظلوم آسانی سے مان جاتی ہے، اور ایسی ہی آبادی کو ہم شیپلز کے نام سے جانتے ہیں۔ ہو سکتا ہے ممکنہ طور پر واضح آثار ہیں امریکی معیشت اسی وجہ سے دیوالیہ ہو جائے جس کی منصوبہ بندی بہت پہلے چائنا نے کی تھی۔ پلان اب ایگزیکیوٹ ہو رہا ہے۔ چائنا شروع سے ہی جانتا ہے کہ وہ USA کو فوجی و جنگی روح سے نہیں ہرا سکتا، اور یہ حقیقت بھی ہے۔ امریکہ فوجی اعتبار سے ابھی تک بلا شک اور شبہ دنیا کا طاقتور ترین ملک ہے، تو ممکن ہے کرونا وائرس کا اصل نشانہ امریکہ اور نیٹو ممالک ہی ہوں تاکہ امریکہ کی معیشت اس وائرس کی وجہ سے زمین بوس ہو جائے اور اس کی تمام فوجی طاقت اس بیماری سے لڑنے میں مصروف ہو جائے۔ اور ویسے بھی اب تمام دنیا چائنا کی ہی منت ترلے کرنے پر مصروف ہے کہ وہ ان کی مدد کرے اور وبا سے جان چھڑانے کے لیے طبی سامان مہیا کرے۔ کھربوں ڈالر کے طبی سامان کی پہلے سے بکنگ کرائی جا چکی ہے۔
चाइना अब दोनों हाथों से कोरोना वबा की वजह से दौलत समेट रहा है। अगर यकीन नहीं तो 24 मार्च 2020 की नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट NDMA के सरबराह जनरल साहिब की वजीर आजम के साथ बैठे हुए जवाबात सुन लीजिए। अब आपको समझ आ जाएगी कि अब वबा की वजह से कैसे पूरी दुनिया लाइन में लगकर चाइना से तिब्बी सामान खरीद रही है और इलाइट का स्टाइल ही पहले मसला खड़ा करो और फिर इसका हल भी बेचो। इस बार यह किरा चाइना की झोली में गिरा है और अब की बार इनकी बारी है। मजीद कुछ नुक्ते ताकि आप भी अपने नुक्तों को जोड़कर तस्वीर मुकम्मल कर सकें। वुहान की वबा एक शोकेस था जिसे दिखाकर माल बेचा जा रहा है। जैसे जब ये वबा वुहान पर अपने उरूज पर थी तो सदर शी जिनपिंग ने वुहान का दौरा किया था, सिर्फ M9 मास्क पहनकर। है ना अजीब बात कि एपिक सेंटर के इलाके का दौरा चीन का सदर करे और इसे पूरी तरह हिफाजती सूट भी ना पहनाया जाए। अव्वल दौरा करने की ज़रूरत नहीं थी, फिर भी ड्रामा के स्क्रिप्ट में गलती हो जाती है। इसकी गलती को 24 मार्च को सदर प्यूटन ने सुधारा कि मॉस्को में हॉस्पिटल के दौरे के दौरान पूरा सूट ज़ेबतन किया। मुमकिना तौर पर सदर शी जिनपिंग को पहले से ही एंटीवायरस लगाकर ही वुहान का दौरा करवाया गया होगा ताकि चाइना की धाक पूरी दुनिया पर बैठे। इसका ये भी मतलब हो सकता है कि इस वायरस का इलाज इनके पास पहले से मौजूद है, बस वो इसे अपनी मर्जी से अपने मनपसंद लोगों और ममालिक को देंगे। हमें शायद मुफ्त में दे दें और पैसे बाकी दुनिया से कमा लें। कुछ भी मुमकिन है कि चाइना इस वक्त पूरी रफ्तार से अपनी तिजारती रफ्तार दोबारा पकड़ चुका है। चाइना को हर सूरत तिजारती सुपर पावर बनना है और इसमें कोई शक नहीं है। इसकी वजह से वो तेज़ी से दुनिया की तमाम अहम डूबती कंपनियों के स्टॉक खरीद रहा है ताकि बाद में सब कुछ इनके काबू में हो। और तब तक ऐसा होगा तब अचानक ऐलान सामने आएगा कि आलमी सप्लाई के लिए कोरोना वायरस की वैक्सीन चाइना ने ऑफर कर दी है। और ऐसा जब तक ये वबा ख़त्म होगी तब तक पूरी तिजारती दुनिया का नया आका चाइना बन चुका होगा। पाकिस्तान के लिए हौसला अफजा है कि चाइना इसे अपना दोस्त रखता है। सो इंशाल्लाह पाकिस्तान की इतनी शामत नहीं आएगी जितनी बाकी ममालिक की आ चुकी है या आने वाली है। और ये भी मत भूलें कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर पर अपना ईमान रखें। वो लोग जो मर्जी कर लें, अल्लाह की ताकत तक कभी नहीं पहुंच सकेंगे इंशाअल्लाह।